का बहुत ज़्यादा शौक रखती हैं। इनका ताल्लुक जंग से है और जुल्ले सियाल वाला जो नुकरा है बेसिकली टीएम फार्म पर वो इसके बानी हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जनाब। जी जटाना साहब कैसे हैं आप? खैरियत राजी ठीक है। अच्छा, जुल्ले सियाल वाला नुकरा टीएम फार्म पर मौजूद है। पाकिस्तान के अंदर इसने अपनी धूम मचाई हुई है। जी जो दोस्त घोड़ों का शौक रखते हैं वो जुल्ले सियाल वाला जो नुकरा है इसके मुतल्लक इन्फॉर्मेशन लाजमी रखते हैं। तो आप दोस्तों को ये बताइएगा कि टीएम फार्म पर जुल्ले सियाल वाला नुकरा कैसे पहुंचा। ये ऐसा हुआ कि आज से 3 साल पहले जो जुल्ला सियाल है उसने एक और घोड़ा ख़रीद लिया और इसकी हालत वहाँ ख़राब थी। तो मैंने अपने बॉस मलिक नासिर साहब से बोला कि घोड़ा अच्छा है और वहाँ ज़ाया हो रहा है। उन्होंने कहा कि जाएं ख़रीदें, आपका मसला है, आपको पसंद है, मुझे तो इस चीज़ से इतना नहीं है, अगर आपको अच्छा लगता है तो जाएं, मेरी तरफ से आपको फ्री हैंड है। मैं गया उसके पास, मैंने उसको कहा कि ये घोड़ा हमें दे दें, आपके पास ज़ाया हो रहा। तो उन्होंने कहा नहीं मार साहब, ये घोड़ा यहाँ मरेगा, इसका मैं मकबरा बनाऊँगा और लोग सलाम करने आएंगे। उसके बाद मैं एजेंट्स लोगों के पास गया, बहरहाल उन्होंने दूसरे दिन 4 दिसंबर को ये घोड़ा मेरे हवाले कर दिया और ये समझें कि उठा के मैं लाया, या मतलब खड़ा होके नहीं आया था, ये फार्म पे पहुंच गया। यहाँ के हमने इसकी खिदमत और मदारत की, ट्रीटमेंट किया, बहुत कुछ किया इसके साथ, जो मुझे आता था या मेरे दोस्तों को पता था उस पर लगाया और ये बहुत 3 महीने बाद घोड़े के कवरिंग के काबिल हो गया। जी तो कैसे ये यकदम इसकी धूम पड़ गई, लोगों में फेमस हो गया? आया कि जंग के अंदर पहले भी ये फेमस था? इसकी स्टोरी इस तरह है कि ये मंजूर मारत है, उसने मामू का अपना रावी के किनारे से घोड़ा ये ख़रीद के लाया। वहाँ सऊ कौम है, उनकी घोड़ी के पैदा हुआ। बाप इसका मार गुलाम हसन सरगाना है, बड़े से बहुत हो गए, उनके पास था नुकरा घोड़ा, वो जुलजना बनाते थे, उसका ये बच्चा था। तो मंजूर मारत से पास ये कोई नॉमिनेटेड नेज़ाबाज नहीं था, अच्छा नेज़ाबाज था, दरमियाने क्लास का, भागता भी दरमियाना था। उसके बाद ये बरवाना साहबान है, उनके पास चला गया। उनके पास 2 नुकरियाँ घोड़ियाँ अच्छी बरालों वाले ब्लड से थीं, या बहुत अच्छी थीं, उन पे कारोबार हुआ और इरफान जप्पे वाला घोड़ा पैदा हुआ। जब वो डांस में बहुत ऊंचा चला गया तब लोगों ने पूछा ये कहाँ से आया है, और इसकी किस्मत जागी और इसकी शोहरत। उसके बाद शब महताब पैदा हो गया, उन दोनों ने इसकी शोहरत को 4 चांद लगा दी। शब महताब का जुल्ले सियाल वाले नुकरा से क्या ताल्लुक था? वो इसका बेटा है। अच्छा, वो इसका बेटा है। शब महताब इसका बेटा है और वो भी उन्हीं बरवानों के यहाँ पैदा हुआ है जिनके यहाँ इरफान जप्पे वाला था। इरफान जप्पे वाला पार्टनरशिप में था, तो जब ये 6 माह या साल का था तो उस ज़माने 3.5 लाख में पार्टनरशिप ख़त्म हुई और जप्पे ले गए बरवानों से, और फिर वो बहुत ही ऊंचा चला गया। अच्छा, जब टीएम फार्म पर ये पहुंचा तो इसके रिजल्ट हैं वो कैसे निकले सर? रिज़ल्ट इसके ये हैं कि टीएम फार्म पहुंचने से पहले इसकी मेल बच्चों की तादाद ज़्यादा थी, लेकिन उस वक्त चूँकि कमज़ोर हो चुका था। ये जेनेटिक्स पे मैं नहीं बोल सकता, वो डॉक्टरों का काम है या और शोबा है। उसके बाद अब तक ये मतलब है कि 3-4 साल फार्म पे हो गए हैं, इसमें मादियों की तादाद बढ़ गई। अब बच्चे मेल इसके नर बहुत रेयर हैं, कम है। अच्छा, इसके जो बच्चे हैं ज्यादातर कहाँ पे इस्तेमाल होते हैं? दोस्त कहाँ पे शौक पूरा करते हैं? इन बच्चों के मुतल्लिक है कि इसका जो रंग नुकरा है वो बहुत डिफरेंट है आम नुकरों से। माशाअल्लाह विज्ञाना सियाल हैं, काफ़ी कुछ उन्होंने घोड़ों पे खर्च किया है, ज़मीन पे शौक किया। वो डांस घोड़ों के भी मार हैं, किसी ज़माना में नेज़ाबाज भी रहे हैं। वो कहते हैं कि इनके बच्चों के जो मिजाज है ना, उसका कोई सानी नहीं, जिधर कहें वो काम करने को तैयार हैं, कोई अड़ फंस नहीं करते, इशारे पे चलते हैं। इसका रंग और इसके बच्चों का मिजाज बहुत काबिल तारीफ है। अच्छा, साख्त के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि घोड़ों की जो साख्त है इस पर बहुत बात की जाती है, इनकी जो कन्फर्मेशन होती है। हाँ, साख्त कन्फर्मेशन ये है कि इसको जवानी के फोटोओं मैंने देखा, मैं खुद नहीं देख सका, ठीक खूबसूरत घोड़ा था। लेकिन अब मैं क्या कहूँ, मेरा भाई है जुल्फ़कार सियाल जिसके पास था, तो उसने इससे हद से ज़्यादा काम लिया।
اور یہ حالت جو اب بگڑی حالت ہے یہ اس کے پاس بگڑی ہے، پہلے نہیں تھا. پہلے یہ خوبصورت گھوڑا تھا، ہر چیز اس کی ٹھیک تو تھی. اب بھی ماشاءاللہ خوبصورت ہے. دوست ویڈیوز دیکھتے ہیں، بڑے اچھے اچھے کمنٹس دیتے ہیں، اس کے فیس کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں. ہاں اس کہ کا جو فرنٹ ویو ہے نا وہ بہت اعلیٰ ہے. اس کی گردن انگاس جس کو کہتے ہیں یا چاڑ جس کو کہتے ہیں، لیکن پٹھے کی وجہ یہ ہے کہ پاؤں بیٹھے ہوئے ہیں. پٹھا نمایاں اس وقت نہیں، کسی زمانے میں بہت اچھا تھا. نہیں تو اگر اس کے پاؤں بیٹھے بھی ہوئے ہیں تو کورنگ کے لیے اس کے اوپر کوئی ایفیکٹ تو نہیں پڑتا؟ جو نہیں کورنگ کر رہا ہے، کورنگ کر رہے ہیں بچوں پہ کوئی فرق تو نہیں پڑتا؟ بچوں کا نہیں، یہ جینیٹکس نہیں. یہ بعد میں جیسے کسی کا بازو ٹوٹ جاتا ہے تو اس کے بچوں کا بازو تو خراب نہیں ہوتا. اس کو ٹوٹا ہوا سمجھیں، ان کو انہیرٹ نہیں ہے کہ یہ انہیرٹ خراب تھا، انہیرٹ خوبصورت گھوڑا تھا. تو بچوں کی جو خوبصورتی ہے بالکل اسی نکرے کی طرح ہی آتی ہے. کافی سے زیادہ خوبصورت ہیں اور نکرے زیادہ ہیں. اس کے علاوہ گرڑے بھی ہیں. اس کے علاوہ لاہور میں ایک نکری گھوڑی اور نکرا ذل سیال والا کور بلیک بچہ بھی پیدا آیا، اور یہ ہوتا ہے رنگوں میں انٹرنیشنل رولنگ لی ہے کہ گرے بچے کے لیے ضروری ہے کہ اس کا ماں یا باپ گرے ہو. اس کے علاوہ جو دوسرے رنگ کوئی بھی ہو سکتا ہے. تیسرے اس کی شرط انٹرنیشنل کلرز میں آتی ہے کہ چیسٹنٹ اور چیسٹنٹ کراس ہوں، ان کے لیے چیسٹنٹ بچہ پیدا ہونا ضروری ہے. اچھا سر نا، پچھلے دنوں میں نے امین پور بنگلہ کے اندر وزٹ کیا ہے. جو بھی نکرا بچہ ہوتا ہے اگر ان سے پوچھا جائے کہ ان کی پیڈگری کیا ہے تو دوست کہتے ہیں جی یہ ذل سیال والے کا بچہ ہے. ہاں اس کے متعلق میں عزیزم یہ کہوں کہ یہ معاشرے کا بگاڑ ہے. زندگی کے دوسرے شعبوں میں دیکھ لے جو کچھ ہو رہا ہے ادھر بھی یہی ہونا ہے. تو ہمارے جو باس ہیں ریاض احمد صاحب، جی وہ ایک بات کرتے ہیں، اگر کوئی بھی دوست کہے کہ یہ ذل سیال والے نکرے کا بچہ ہے تو وہ کہتے ہیں جی ذل سیال والا نکرا کھڑا کہاں پہ ہے، پہلے اس دوست کی بولتی بند ہو جاتی ہے. اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ کب یہ گھوڑی کور ہوئی تھی، ہمارے پاس پورا جو ریکارڈ ہے وہ موجود ہے. تو ان جو فیک لوگوں کو مارکیٹ سے آؤٹ کرنا چاہیے، یہ ٹرینڈ اچھا نہیں ہے. رزلٹ جو ہیں وہ خراب ہوتے ہیں. پیغام ہے کہ وہ پچھلے 3 سال سے اگر کوئی گھوڑا بتاتے ہیں اس کا ہمارے پاس ریکارڈ موجود ہے. گھوڑی کس تاریخ کو کور ہوئی، کس نام سے ہوئے، بتا سکتے ہیں. لیکن ہمارے آواز تک ان کا آنا مشکل ہے. ان کو پتہ نہیں ہم کہاں ہیں، کہاں رابطہ کریں. آپ ان کو پیغام بھیجیں، ہم سے رابطہ کریں، ہم ان کو بتا دیں گے. جی مختار صاحب، میں آپ کی بات کو بڑھانا چاہوں گا. بالکل آپ نے صحیح کہا. 3 سال سے ہمارے پاس مکمل ریکارڈ ہوتا ہے، ویڈیو کی صورت میں بھی اور رجسٹر مینشن کی صورت میں بھی. دونوں صورتوں میں کسی دوست نے کہیں سے کوئی بچہ 3 سال سے چھوٹا لے رہا ہے، اس کا گھوڑی کا نام، مالک کا نام میرے ساتھ شیئر کرے. میرے نمبر پہ فون کر سکتے ہیں. فون کر کے میں ان کو مکمل معلومات دوں گا یہ ہمارے پاس یہ گھوڑی کور ہوئی ہے یا نہیں. جو فراڈ کرنے والے دوست ہیں، جھوٹ بولنے والے ہیں، ان کا جھوٹ بند ہو جائے گا. اس حوالے سے میں ان کی مدد کر سکتا ہوں. جو ہمارے سے گھوڑی کور ہو کے گئی ہوگی میں اس کو بتاؤں گا. ہمارے پاس مکمل ریکارڈ ہوتا ہے بھی یہ گھوڑی کور ہو کے گئی ہے یہ نہیں. اور دوسری بات یہ اور ہے، میں ایک نئی چیز شیئر کرنا چاہتا ہوں دوستوں کے ساتھ. دوست مجھے اس چیز کے لیے رہنمائی بھی کریں بھی میں صحیح شیئر کر رہا ہوں یا نہیں. میں چاہ رہا ہوں نیکسٹ آنے والے وقت میں انشاءاللہ ذل سیال کی پیڈگری جو دوست بھی گھوڑی کور کروا کے جائے گا اس کو ٹی ایم فارم کی بچے کی اسٹیمپ لگائیں گے، اس کی پیڈگری دیں گے ہم، اور ہم اس کا ایک سرٹیفکیٹ بنا کے دیں گے یہ ہمارے ٹی ایم فارم سے ذل سیال سے یہ گھوڑی کور ہوئی. اور پاکستان میں یہ پہلی مرتبہ انشاءاللہ ہوگا دیسی گھوڑوں میں جو پیڈگری تیار کی جائے گی ذل سیال والے گھوڑے کی. مزید مجھے دوستوں سے میں رائے بھی چاہوں گا کہ ٹی ایم فارم سارے کے گھوڑوں پہ ہم برانڈنگ کریں. جی وہ ہمارے انٹرنیشنل جو گھوڑے ہیں مختار صاحب ان کی تو پیڈگری تیار ہو رہی ہے، اور پاکستان میں جو عربین گھوڑے ہیں ان کی بھی پیڈگری ہمارے سے تیار ہو رہی ہے عربین گھوڑوں کی. پر اس کی پاکستان میں پہلی مرتبہ ہو گیا کہ دیسی گھوڑے کی پیڈگری تیار ہوگی، اور اس کی انشاءاللہ ہم کریں گے. اور دوستوں سے میں رہنمائی اور دعا اور کمنٹس کے اندر مجھے بتائیں کہ یہ پیڈگری تیار کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے. میں مختلف دوستوں کی رائے چاہوں گا.